नाज़रीन किराम, आपको अबू जहल के अंजाम का इंतज़ार होगा, तो आइए इस उम्मत के फ़िरौन अबू जहल की हलाकत का जिक्र करते हैं। इमाम अहमद, इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम और दीगर मुहद्दिसीन ने ये इबरतनाक वाक़या हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु तआला के हवाले से इस तरह रिवायत किया है कि रोज़े बद्र हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ फरमाते हैं कि जब मैं मुजाहिदीन की सफ़ में खड़ा हुआ था तो मैंने अपने दाएं बाएं दो नौउम्र अंसारी जवान खड़े देखे। मैंने ख्याल किया कि बजाय इनके अगर मेरी दोनों जानिब आज़मूदा कार, बहादुर और जंगजू होते तो बहुत बेहतर होता। मैं अभी ये सोच ही रहा था कि आहिस्ता से उनमें से एक नौजवान मुझसे पूछने लगा कि चचा जान, क्या आप अबू जहल को पहचानते हैं? मैंने जवाब दिया कि मैं उसे खूब पहचानता हूँ, तुम्हें उससे क्या काम है? उसने कहा, मुझे पता चला है कि वो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बेअदबी के अल्फाज इस्तेमाल करता है। बखुदा अगर मैं उसे देख लूँ तो मेरा बदन उसके बदन से जुदा नहीं होगा जब तक हम दोनों में से वो न मर जाए जिसे मरने की जल्दी है। उसने अभी बमुश्किल अपनी बात ख़त्म ही की थी कि दूसरे नौजवान ने मेरी चुटकी ली और आहिस्ता से मुझसे वही सवाल पूछा और वही बात की जो पहले नौजवान ने की थी। अचानक मैंने देखा कि अबू जहल लोगों के दरमियान चक्कर लगा रहा है और ये रज पढ़कर उन्हें जोश दिला रहा है कि ये शदीद जंग मुझसे क्या इंतकाम ले सकती है। मैं नौजवान ताकतवर ऊँट हूँ जो अपने उन फवाने शबाब में है। मेरी माँ ने मुझे ऐसी जंगों के लिए ही जना है। मैंने इन दोनों कमसिन मुजाहिदों से, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ फरमाते हैं कि कहा कि ये है वो शख्स जिसके बारे में तुम पूछ रहे थे। नाज़रीन किराम, वो फरमाते हैं कि वो उकाबों की तरह झपटे और अबू जहल पर हमला आवर हुए और अपनी तलवारों के वार से उसे घायल कर दिया। वो बेहिस्सो हरकत ज़मीन पर गिर पड़ा और ये कारनामा बिजली की सूरत से अंजाम देने के बाद दोनों वो नौजवान अपने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, हमने अबू जहल को ठिकाने लगा दिया। हुजूर ने पूछा, तुम में से किसने उसे कत्ल किया है? दोनों ने कहा कि मैंने उसे कत्ल किया है। हुजूर ने पूछा कि जिन तलवारों से तुमने उसे कत्ल किया है उन्हें कपड़े से साफ तो नहीं किया? अर्ज़ किया, नहीं, वो वैसी की वैसी हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तलवारों को देखा, वो दोनों खून से रंगी हुई थी और तस्दीक करते हुए फरमाया, वाकई तुम दोनों ने उसको कत्ल किया है। इस्लाम के ये दो शाहीन सिफत मुजाहिद जिन्होंने कुरैश के लश्कर के सिपा सालार, दुश्मन खुदा, दुश्मन रसूल और उम्मत मुस्तफ़ा के सरकश और संग दिल फ़िरौन को मौत की घाट उतारा, ये कौन थे? नाज़रीन किराम, आपको याद होगा कि मदीना तैयबा के चंद फरखंदा बख्त अफराद ने मक्का मुकर्रमा में हाजिर होकर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते हिदायत बख्श पर सबसे पहले इस्लाम कबूल करने की बैयत की थी। उनकी कुल तादाद 6 या 8 थी। उनमें एक खातून भी थी जिनका नाम अफरा था, जो अपनी लाजवाल कुर्बानियों, अजीम खिदमात और दरख्शां कारनामों के तुफैल आला और अरफा मकाम पर फाइज हुई। उन्होंने 2 शादियां की थी। उनके पहले शौहर का नाम हारिस बिन रिफाय अल तिजारी था। हज़रत अफरा के बतन से उनके 3 बेटे पैदा हुए जिनके नाम औफ, माज और मावज है। ये तीनों अपने बाप के बजाय अपनी अजीमुल कद्र माँ की तरफ मंसूब किए जाते हैं। उन्हें फर्जंदान हारिस कहने के बजाय फर्जंदान अफरा कहा जाता है। हारिस के बाद उसकी शादी बुकैर बिन यालील से हुई। दूसरे खावंद के उनके शिकम से 4 फर्जंद हुए जिनके नाम अयास, आकिल, खालिद और आमिर है। हज़रत अफरा के इन 7 बेटों को ये शरफ़ हासिल है कि उन सब ने हक़ व बातिल के पहले मारके में अपने खालिक करीम के नाम को बुलंद करने के लिए शिरकत की और जांबाजी के ऐसे कारनामे सर अंजाम दिए जिन पर
ملت اسلامیوں کو بجا طور پر فخر ہے۔ اور جو دو نوجوان بیک وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے وہ حضرت معاذ اور حضرت معاوض ہی تھے۔ جنگ بدر کے بارے میں حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے لوگوں کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ ابو جہل تک کوئی نہیں پہنچ سکتا۔ میں نے دل میں ٹھان لی کہ میں اس دشمن خدا اور دشمن رسول کو ضرور جہنم رسید کر کے رہوں گا۔ جب مجھے موقع ملا تو میں اپنی تلوار لہراتا ہوا اس پر ٹوٹ پڑا۔ میرے پہلے وار سے اس کی ٹانگ پنڈلی سے کٹ کر دور جا گری۔ اس کے بیٹے اکرمہ نے جو بعد میں مسلمان ہوئے میرے کاندھے پر تلوار سے وار کیا جس سے میرا بازو کٹ گیا۔ صرف جلد کے ایک تسمے سے وہ میرے کندھے سے پیوست رہا اور لٹکنے لگا۔ سارا دن میں اسے لٹکتے ہوئے بازو کے ساتھ مصروف پیکار رہا۔ میرا کٹا ہوا ہاتھ میری پشت کے پیچھے لٹک رہا تھا۔ اس کے پیہم لٹکنے سے مجھے شدید تکلیف ہو رہی تھی اور لڑائی میں رکاوٹ بھی آتی تھی، لہٰذا میں نے اسے پاؤں کے نیچے دبا کر کھینچ لیا۔ وہ جلد کا تسمہ ٹوٹ گیا اور اس سے آزاد ہو کر میں پھر کفار سے لڑنے میں مصروف ہو گیا۔ ابن اسحاق لکھتے ہیں کہ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زخم بعد میں ٹھیک ہوا اور یہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد خلافت تک زندہ رہے۔ اس بارے میں قاضی زادہ ابن وہب نے روایت کیا کہ جب جنگ ختم ہوئی تو حضرت معاذ اپنا کٹا ہوا بازو لے کر بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا لعاب دہن اس پر لگایا تو کٹا ہوا بازو کاندھے کے ساتھ پھر جڑ گیا۔ قاضی ایاز نے شفا شریف میں لکھا ہے کہ ابو جہل کے وار سے دوسرے نوجوان حضرت معاوض کا ہاتھ کٹ گیا اور وہ بھی اسے لے کر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ حضور نے اس پر بھی اپنا لعاب دہن ڈالا اور اسے کلائی کے ساتھ جوڑا تو وہ جڑ گیا۔ معاوض دوبارہ نئے عزم کے ساتھ کفار کے ساتھ جہاد کرنے میں مصروف ہوئے اور داد شجاعت دیتے رہے یہاں تک کہ خلعت شہادت سے سرفراز کیے گئے۔ ناظرین کرام، جنگ ختم ہونے پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ کو ابو جہل کی لاش تلاش کرنے کا حکم دیا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود لاش کی تلاش میں نکلے، ایک جگہ پہنچے تو ابو جہل کو زمین پر گرا ہوا پایا۔ وہ جاں بلب تھا، اس کا سارا جسم فولادی زرہ میں چھپا ہوا تھا۔ اس نے اپنی تلوار اپنی رانوں پر رکھی ہوئی تھی اور وہ نقاہت کے باعث اپنے کسی عضو کو جنبش تک نہیں دے سکتا تھا، ہلا تک نہیں سکتا تھا۔ حضرت ابن مسعود نے اسے اس حالت میں دیکھا تو پہچان لیا۔ آپ نے اس کے ارد گرد چکر کاٹا۔ چاکنی کے عالم میں بھی اس کی نخوت کا یہ عالم تھا کہ حضرت ابن مسعود جب اس کی چھاتی پر چڑھ گئے تو وہ بولا، اے بکریوں کے نکمے چرواہے، تو نے بڑے دشوار زینے پر قدم رکھا۔ آپ نے اس کے ارد گرد چکر کاٹا، اپنی تلوار سے اس کا سر الگ کرنے کا ارادہ کیا، لیکن پھر انہیں خیال آیا کہ ان کی تلوار پرانی اور بوسیدہ ہے، شاید اس کی گردن نہ کاٹ پائے۔ انہیں اپنی تلوار سے اس کے سر پر ضربیں لگانا شروع کر دی۔ انہیں یاد آ گیا کہ وہ کبھی ان کے بالوں کو کھینچا کرتا تھا۔ تلوار پر اس کے ہاتھ کی گرفت ڈھیلی پڑ گئی۔ میں نے اس سے تلوار کھینچ لی۔ جاں کنی کے عالم میں اس نے اپنا سر اٹھایا اور پوچھا، یمن الدیرہ، فتح کس کو ہوئی؟ میں نے کہا، للہ و رسولہ، اللہ اور اس کے رسول کو فتح ہوئی۔ میں نے اسے داڑھی سے پکڑ کر جھنجھوڑا اور کہا، اللہ کا شکر ہے جس نے اے اللہ کے دشمن تجھے ذلیل اور رسوا فرمایا۔ میں نے خود اس کی گدی سے ہٹایا اور اس پر تلوار کا وار کیا، اس کی گردن کٹ کر سامنے جا گری۔ پھر میں نے اس کے ہتھیار، زرہ، لباس وغیرہ اتار لیے، پھر اس کا سر اٹھا کر بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں لے آیا اور عرض کی، یا رسول اللہ، اللہ کے دشمن ابو جہل کا یہ سر ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 بار فرمایا، اللہ کا شکر ہے جس نے اسلام کو اور اہل اسلام کو عزت عطا فرمائی۔
پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سربسجود ہو گئے اور یہ فرمایا ہر امت میں ایک فرعون ہوتا ہے، امت مسلمہ کا فرعون یہ ابو جہل تھا۔